أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. عزیزان گرامی، سامعین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دعائے ابو حمزہ سمالی کی مطالعاتی سیر کے 15ویں حصے کے ساتھ آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم خداوند متعال کے در پر بار بار اس توفیق کو حاصل کرنے پر شکر گزار ہوں. پہلے مرحلے پر ہمارا شکر اس وجہ سے ہونا چاہیے کہ خداوند متعال نے ہمیں ایک دفعہ اور ماہ رمضان سے نوازا، اور پھر اپنے اس مہینے میں ہمیں توفیق دی کہ ہم اس کے در پر طلب مغفرت کریں. اور طلب مغفرت کی بھی اگر توفیق دی اور دعا کرنے کی اور مناجات کرنے کی توفیق دی، تو ایسے وسیلے سے دی کہ جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اہل بیت علیہم السلام وہ وسیلہ ہیں کہ جو انسان کو کمال حریت بخشنا چاہتے ہیں. کئی دوسرے سسٹم ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں خداوند متعال سے نزدیک کروانے کا، لیکن اگر غور کیا جائے تو اہل بیت علیہم السلام کے دستگاہ کے سوا کوئی اور دستگاہ سوائے اس کے کہ اپنا غلام بنا رہی ہو کچھ نہیں کرتی. یہ واحد دستگاہ ہے جو انسان کو مکمل حریت بخشتی ہے. تمام انبیاء اور اولیاء الہی کا یہی شعار تھا کہ ہم ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، ہم ہر زحمت سے تمہیں ہدایت کرنے کے لیے تیار ہیں، اور بدلے میں تم سے صرف یہ چاہتے ہیں کہ تم وہ کام میں مصروف ہو کہ جس کی وجہ سے تم خداوند متعال کا قرب اختیار کر سکو، اور اس کے علاوہ ہمیں تم سے کوئی اجر اور قیمت نہیں چاہیے. تو آئیے عزیزان محترم، اس دعا کا وسیلہ اختیار کرتے ہیں اور خدا کے بارگاہ میں اس امید سے جاتے ہیں کہ ہمیں ہر قسم کی غلامی سے نجات ملے اور ہم وہ آزادی حاصل کر سکیں کہ جس کے لیے تمام انبیاء اور اولیاء اور اہل بیت علیہم السلام نے بڑی بڑی قربانیاں دیں. دعا کے پچھلے حصے کے چند جملے میں خلاصے کے طور پر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد انشاءاللہ اپنے مطالعے کو آگے بڑھائیں گے. اے پروردگار، تو مجھے توفیق دے کہ میں اپنے حال پر گریہ کر سکوں، کیونکہ میں نے ہر اچھے کام کو ٹال ٹال کر اپنی تمام زندگی ضائع کر دی ہے، اور میں یہ بات جان چکا ہوں کہ اگر اس حال میں میں اپنی قبر کی طرف چلا جاؤں تو مجھ سے زیادہ برا حال اور کسی کا نہیں ہوگا، کیونکہ میں نے اپنی قبر کو اپنے سونے کے لیے تیار نہیں کیا ہے. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ میں کس سمت جا رہا ہوں، میں تو صرف بار بار یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرا نفس مجھے دھوکا دیتا ہے اور مجھے خوش فہمیوں میں مبتلا کرتا ہے، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ موت کا پرندہ بھی میرے سر پر منڈلانے لگا ہے. بس میں اس حال کو یاد کر کے روتا ہوں کہ جب میری جان بدن سے نکل رہی ہوگی، اور اپنی قبر کی تاریکی کو یاد کر کے روتا ہوں، اور ان سوالات کو تصور کر کے روتا ہوں کہ جو منکر و نکیر مجھ سے پوچھیں گے تو میں ان کا کیا جواب دوں گا، اور میں اس وقت کو تصور کر کے روتا ہوں کہ جب دوبارہ قبر سے باہر نکالا جاؤں گا، جبکہ تمام میرے اعمال کا بوجھ میرے پیٹ پر ہوگا اور ہر کسی کو میں اپنے حال میں گرفتار پاؤں گا اور میرا کوئی یاور اور مددگار نہیں ہوگا. کچھ لوگوں کے چہرے خوش نظر آ رہے ہوں گے اور کچھ لوگوں کے چہرے غبار آلود اور افسردہ نظر آ رہے ہوں گے. اے پروردگار، ان تمام حالات میں میرا مکمل اعتماد صرف اور صرف تجھ پر ہے، اور اسی پر میری امید ہے. عزیزان محترم، دعا کے عربی جملات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني أفبلساني هذا الكال أشكرك أم بغاية جهدي في عملي أرضيك وما قدر لساني يا ربي في جنب شكرك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك إلهي إن جودك بسط أملي وشكرك قبل عملي سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد ساقني إليك أملي وعليك يا واحدي عكفت همتي وفيما عندك انبسطت رغبتي ولك خالص رجائي وخوفي وبك أنست محبتي وإليك ألقيت بيدي وبحبل طاعتك مددت رهبتي. أمر معبود،
میں تیرا شکر گزار ہوں اور تیری حمد و ثنا کرتا ہوں اس بات پر کہ تُو نے میرے دل کو شرک سے پاک کر دیا، اور میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تُو نے تیری حمد و ثنا کے لیے میری زبان کو حرکت دی اور میری مدد کی کہ میں اپنی زبان سے تیرا شکر ادا کر سکوں، اور اگر تیری مدد نہ ہوتی تو میں اپنی اس زبان سے جو کہ گناہوں کی وجہ سے ہر اچھی بات کے نسبت گونگی ہو چکی ہے تیرا شکر کیسے ادا کرتا؟ یا اگر تیری مدد اور نصرت میرے شامل حال نہ ہوتی تو میں کہاں اس قابل تھا کہ اپنی تمام جد و جہد کے باوجود بھی تجھے اپنے آپ سے راضی کر سکوں؟ اے میرے معبود، تیرے شکر گزاری کے عظیم کام کے لیے میری زبان کی اوقات ہی کیا ہے؟ یعنی میرے زبان کے حرکت کرنے سے جو شکر کے چند الفاظ ادا ہو جاتے ہیں تو ان کی تیرے نعمتوں کے سامنے کیا اوقات ہے؟ میں تمام تیری ہی دی ہوئی نعمتوں کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زبان سے اگر تیرا شکر ادا کرتا ہوں تو اس شکر کی کیا ارزش اور قیمت ہے اس شکر کے مقابلے میں جس کا تو حقدار ہے؟ اور میرے ان چند نیک اعمال کی تیری تمام تر نعمتوں اور احسانوں کے مقابلے میں کیا ارزش ہے؟ عزیزان گرامی، اگر کچھ دیر سوچیں تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ کسی بھی منعم کا شکر اسی کی ملکیت سے نہیں کیا جاتا۔ اگر کوئی آپ کو کوئی قیمتی شے دیتا ہے تو احسان کا بدلہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی ذاتی ملکیت سے اس دوسرے انسان کو اس احسان کے بدلے میں کوئی فائدہ پہنچائے۔ لیکن عزیزان محترم، یہ خداوند متعال کے بارے میں تو ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمارا تمام تر وجود سراپا اسی کا دیا ہوا ہے۔ تو اب اس کے شکر میں ہم اگر اپنی زبان کو حرکت دیں تو یہ حرکت خود ایک خداوند متعال کی دی ہوئی نعمت ہے کہ جس پر ایک اور شکر واجب ہو جاتا ہے، اور اسی طرح خداوند متعال کی اطاعت بھی تو تمام تر اسی کی دی ہوئی نعمتوں سے ہوتی ہے۔ اب اس فلسفے کی کسوٹی میں ہمارے شکر گزاری اور تمام تر نیک اعمال کی کیا ارزش رہ جاتی ہے؟ تو عزیزان محترم، دعا کے اس حصے میں ہم خداوند متعال کا اسی بات پر شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ اپنے کریم ہونے کے تقاضے سے ہماری ان ناچیز اور بے ارزش کوششوں کو قبول فرماتا ہے اور ہمیں ان ناقابل محنتوں کے بدلے میں کئی گنا زیادہ اجر و ثواب دیتا ہے۔ اے میرے معبود، یہ جو میرے ان تمام حالات کے باوجود میری توقعات اور آرزوئیں تجھ سے اتنی زیادہ ہیں، اس کی وجہ تیری وہ بے پناہ بخششیں ہیں کہ جن سے تُو نے ہمیشہ مجھے نوازا ہے، اور یہ میرے اعمال بھی جو تیرے بارگاہ میں قبول ہو جاتے ہیں تو وہ بھی تیری اپنی بزرگواری کی وجہ سے ہے کہ تُو میرے ان ناچیز اور بے ارزش کوششوں کی قدردانی کرتا ہے اور انہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرماتا ہے۔ یعنی میرے تیرے در پر ان بڑی بڑی آرزوؤں کو ساتھ لے کر آنے کی بنیاد ہرگز یہ نہیں کہ میں اپنے اعمال کو بڑا قیمتی سمجھ بیٹھا ہوں اور ان کے بدلے میں تجھ سے کوئی قیمت طلب کر رہا ہوں، نہیں میرے معبود، بلکہ ان تمام آرزوؤں کو تجھ سے باندھنے کی اور تجھ سے امید رکھنے کی بنیاد صرف اور صرف تیرا کریمانہ انداز اور تیری بے پناہ بخششیں ہیں، اور یہی تیری وہ خوبصورت صفات ہیں کہ جن کی بنیاد پر تو میری قدردانی کرتے ہوئے ان ناچیز کوششوں کو بھی اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف دیتا ہے۔ اے میرے آقا، میرا رجحان، میری رغبت اور میرا شوق تیرے ہی سمت ہیں، یعنی میں دل و جان سے تیرے سمت آنا چاہتا ہوں اور تجھ سے نزدیک ہونا چاہتا ہوں، اور میرا ڈر اور خوف بھی تجھ سے ہے، یعنی میں اس بات سے خوف زدہ ہوں کہ اگر تو نے میرے اعمال کے بارے میں مجھ سے سوال کر لیا تو میں کیا جواب دوں گا، یا اگر تو نے ناراض ہو کر مجھ سے اپنا منہ پھیر لیا تو میں کہاں جاؤں گا اور میرا کیا ہوگا؟ اے میرا آقا، میری امیدیں صرف اور صرف تجھ سے ہیں، اور یہ میری امیدیں ہیں جو مجھے تیرے در پر کھینچ لائی ہیں، اور اے میرے آقا، اے وہ کہ جس کے سوا میرے پاس کچھ نہیں ہے اور جو کچھ ہے وہ تو ہے، میری تمام کوششیں اور محنتیں تیرے در پر پناہ لی ہوئی ہیں، اور جو اجر و ثواب اور بے انتہا نعمتیں تیرے پاس ہیں تو میں ان کی سمت بہت زیادہ راغب ہو چکا ہوں۔ اے میرے معبود، میری خالص امید اور خوف صرف تجھ سے ہے، اور میری محبت کی لگاؤ اور الفت بھی صرف اور صرف تجھ سے ہے، اور اسی کے ساتھ میں نے اپنے محتاجی کے ہاتھ بھی صرف تیری سمت پھیلائے ہیں، اور
تیری اطاعت کی رسی کو تھان کر میں نے اپنے خوف و ہراس کو دور کیا ہے۔ عزیزان محترم، دعا کے اگلے حصے کے عربی جملات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ یا مولائی بذکرك عاش قلبي وبمناجاتك بردت ألم الخوف عني فيا مولاي ويا مؤملي ويا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنبي المانع لي من لزوم طاعتك فإنما أسألك لقديم الرجاء فيك وعظيم الطمع منك الذي أوجبته على نفسك من الرأفة والرحمة فالأمر لك وحدك لا شريك لك والخلق كلهم عيالك وفي قبضتك وكل شيء خاضع لك تبارک یا رب العالمین۔ اے میرے معبود، اگر میرا دل اب بھی زندہ ہے اور میرے سینے میں دھڑکتا ہے تو اس کی دھڑکنے کی وجہ صرف اور صرف تیری یاد ہے، اور میرے دل میں جو خوف و وحشت ہے تو میں تیرے ساتھ مناجات اور گفتگو کے ذریعے اس خوف اور ہراس کو دور کرتا ہوں۔ بس اے میرے مولا، اے میرے امید گاہ اور اے میرے سوال کی انتہا، تو میرے اور میرے ان گناہوں کے بیچ فاصلہ پیدا کر دے جو مجھے تیری اطاعت کی راہ پر ثابت قدم نہیں رہنے دیتے۔ میں تجھ سے اس قدیم امید کا واسطہ دے کر سوال کر رہا ہوں جو تجھ سے بندھی ہوئی ہے۔ بس میں تجھ سے ازلی امید اور بڑی خواہش رکھتے ہوئے سوال کرتا ہوں اس مہربانی اور عنایت کے متعلق جسے تو نے اپنی ذات پر واجب کی ہوئی ہے۔ اے میرے معبود، تمام تر اختیار تیرے ہاتھ میں ہے، تو یکتا اور یگانہ ہے اور کوئی تیرا شریک نہیں ہے۔ ہر مخلوق اپنا رزق تجھ سے لیتی ہے اور تیرے قبضے میں ہے، اور تمام مخلوقات تیرے سامنے جھکی ہوئی ہیں۔ تیری ذات بابرکت ہے اے جہانوں کے پالنے والے، اے رب العالمین۔ عزیزان محترم، دیکھتے ہی دیکھتے آدھا ماہ رمضان ہمارے ہاتھ سے نکل جا چکا ہے۔ آئیے خداوند متعال سے دعا کرتے ہیں کہ اے وہ جو ہر نقصان کو پورا کرتا ہے، تو ہمارے اس نقصان کو پورا کر اور ہمیں توفیق دے کہ ہم بقیہ حصے میں ماہ مبارک رمضان کے وہ کچھ حاصل کریں جو ہم نے ہاتھ سے گنوا دیا ہے، اور اس کے مقابلے میں تجھ سے بہترین اجر و ثواب حاصل کریں۔ اسی کے ساتھ دعا ابو حمزہ سمالی کی مطالعاتی سیر کا 15واں حصہ بھی اختتام پذیر ہوا۔ وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔